बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ फातिमा जमाल ARY टीम्स के साथ। तो डियर व्यूवर्स, मैं बताने जा रही हूँ आपको एक फेमस एक्ट्रेस एंड दिलकश करिश्मा कपूर के बारे में। जी हाँ, ये एक हिंदुस्तानी अदाकारा है जो बुनियादी तौर पर हिंदी फिल्मों में काम करती है। करिश्मा कपूर खानदान की एक रुकन वो अदाकारा रणधीर कपूर और बबीता की बेटी हैं और अदाकारा करीना कपूर की बड़ी बहन है। अपनी नस्ल की बेहतरीन अदाकाराओं में शुमार होती हैं और करिश्मा कपूर कई तारीफों के वसूल करिंदा हैं, जिनमें एक नेशनल फिल्म अवार्ड्स और 4 फिल्म अवार्ड्स शामिल हैं। करिश्मा कपूर ने 1991 में फिल्म प्रेम कैदी से अपनी अदाकारी का आगाज किया और इसके बाद कई बॉक्स ऑफिस हिट फिल्मों में लीडिंग लेडी का किरदार अदा किया, जिनमें जिगर 1992, अनाड़ी 1993, राजा बाबू 1994, कोली नंबर 1 1995 शामिल है। साजन चले ससुराल 1996 और जीत 1996 सबसे ज्यादा कमाने वाली रोमानवी फिल्मों राजा हिंदुस्तानी 1996 और दिल तो पागल है 1997 में अदाकारी के किरदार ने इन्हें एक स्टार के तौर पर कायम किया। इसने साबिक के लिए बेहतरीन अदाकारा का फिल्म फेयर अवार्ड जीता और बाद के लिए नेशनल फिल्म अवार्ड्स और बेहतरीन मुआविन अदाकारा का फिल्म फेयर भी जीता था। तो डियर व्यूवर्स, करिश्मा कपूर ने डेविड धवन की 5 मज़ाहिया फिल्मों में भी अदाकारी करके अपनी हैसियत को मजबूत किया था। तो आइए जानते हैं वो कौन सी मूवीज हैं। जुड़वा 1997, हीरो नंबर 1 1997, बीवी नंबर 1 1999, हसीना मान जाएगी 1999 और दुल्हन हम ले जाएंगे 2000 और फैमिली ड्रामा हम साथ साथ हैं 1999 से 2000 की दहाई के अवाइल में करिश्मा कपूर ने ड्रामा फिजा 2000 और जुबैदा 2001 में अपने अहम किरदारों के लिए बिल तरतीब फिल्म फेयर में बेहतरीन अदाकार और बेहतरीन नकाद के अवार्ड जीते। इसने टेलीविजन के साबिन ओपेरा करिश्मा दी मिरेकल्स ऑफ डेस्टिनी 2003 से 2004 की क़यादत करने के बाद अदाकारी से रुखसत लिया और उसके बाद से सुनसनी खेज फिल्म डेंजरस इश्क 2012 और वेब सीरीज मेंटल हुड 2020 में अदाकारी करते हुए वक्फे से अदाकारी की है। तो डियर व्यूवर्स, आपको इनके कौन सी मूवी ज्यादा पसंद है कमेंट्स में जरूर बताइएगा। तो डियर व्यूवर्स, करिश्मा कपूर की शादी बिजनेसमैन संजय कपूर से 2003 से 2016 तक हुई। जोड़े के एक साथ 2 बच्चे हैं। वो कई रियलिटी शोज में टैलेंट जज के तौर पर भी काम कर चुकी हैं। तो आइए व्यूवर्स, मैं बताती हूँ आपको इनकी इब्तदाई जिंदगी और पस मंजर के बारे में। करिश्मा कपूर 25 जून 1974 को मुंबई में अदाकार रणधीर कपूर और बबीता ने शिवदासानी के यहाँ पैदा हुई। इसकी छोटी बहन करीना भी एक फिल्मी अदाकारा हैं। इनके दादा अदाकार और फिल्म साज राज कपूर थे, जबकि इनके नाना अदाकार हरीश शिवदासानी थे। इनके परदादा अदाकार पृथ्वी राज कपूर थे, जबकि इनके नाना अदाकार हरीश शिवदासानी थे। इनके परदादा अदाकार पृथ्वी राज कपूर थे। अदाकार ऋषि और राजीव कपूर इसके चचा हैं, जबकि अदाकारा नीतू सिंह और कारोबारी शख्सियत ऋतु नंदना इसकी खाला हैं। इसके पहले कजन में अदाकार रणबीर कपूर, अरमान जैन, आदर जैन और निखिल नंदा शामिल हैं। अदाकार शमी और शशि कपूर इनके नाना मामू है और आनजहानी अदाकारा साधना इनके वालदा की पहली कजन थी। करिश्मा कपूर को इनके घर पर गैर रस्मी तौर पर लोलो कहा जाता है। करिश्मा कपूर के मुताबिक लोलो नाम इनकी वालदा की जानिब से इतालवी अदाकारा जीना लोलो ब्रिगेडा के हवाले से इसके बाद अखज़ किया गया था। इसके फुफ्फी और मामू दोनों का ताल्लुक बिल तरतीब पेशावर, लायलपुर और कराची से था, जो तकसीमे हिंद से पहले अपने फिल्मी कैरियर के लिए बम्बई चले गए थे। करिश्मा कपूर अपने वालिद की तरफ से पंजाबी हिंदू नस्ल से हैं और उसकी माँ की तरफ से वो सिंधी हिंदू और बरतानवी नस्ल से हैं। तो गोया के तमाम खानदान इंडस्ट्री से ताल्लुक रखते हैं। तो व्यूवर्स, खास तौर पर अदाकारा श्रीदेवी और माधुरी दीक्षित के काम से मुतासिर होकर करिश्मा कपूर बचपन से ही अदाकारी की शौकीन थी। बड़ी होने के दौरान करिश्मा कपूर बाकायदगी से अवार्ड की तकरीबात में शिरकत करती थी और अपने वालिदैन के साथ फिल्म के सेट्स पर जाती थी।
تاہم اس کے خاندانی پس منظر کے باوجود اس کے والد نے فلموں میں کام کرنے والی خواتین کو ناپسند کیا، کیونکہ ان کا خیال تھا کہ خاندان میں خواتین کی زچگی کے روایتی فرائض اور ذمہ داری سے متصادم ہے۔ اس کی وجہ سے اس کے والدین کے درمیان تنازع ہوا اور وہ 1988 میں الگ ہو گئے۔ اسے اور اس کی بہن کرینہ کی پرورش ان کی والدہ نے کی، جس نے ان کی پرورش کے لیے کئی ملازمتیں کھو دی، یہاں تک کہ اس نے بطور اداکارہ فلموں میں قدم رکھا۔ جوڑے نے کئی سال تک الگ رہنے کے بعد 2007 میں صلح کر لی۔ کرشمہ کپور نے کیتھیڈرل اینڈ جان کانن اسکول میں تعلیم حاصل کی اور بعد میں صوفیہ کالج میں کچھ مہینوں تک تعلیم حاصل کی۔ کرشمہ کپور نے بعد میں کہا کہ اس نے مالی مدد کے لیے اداکاری کو آگے بڑھانے کے لیے کالج چھوڑ دیا تھا۔ تو آئیے ویورز بات کرتے ہیں ان کے فلمی کیریئر کے بارے میں۔ کرشمہ کپور نے اپنی اداکاری کا آغاز 1991 میں 17 سال کی عمر میں رومانوی ڈرامہ پریم قیدی سے کیا، جس میں ڈیبیو کرنے والی ہریش کمار تھے۔ ریلیز ہونے پر فلم باکس آفس پر معتدل کامیابی کے طور پر ابھری اور اسے ناقدین سے ملے جلے سے جائزے ملے، جیسا کہ کرشمہ کپور کی کارکردگی بالی ووڈ ہنگامہ کے ترن آدرش نے اسے میکینیکل کے طور پر بیان کیا۔ اگلے سال کرشمہ کپور کی پہلے 5 ریلیز پولیس آفیسر، جاگرتی، نشانی، سپنے ساجن کے اور دیدار باکس آفس پر فلوپ ہو گئی۔ جاگرورتی اور سچائی نے سلمان خان کے ساتھ اپنے پہلے 2 تعاون کو نشان زد کیا، جبکہ دیدار نے اکشے کمار کے ساتھ اپنے پہلے تعاون کو نشان زد کیا۔ اس کے بعد اس نے ایکشن ڈرامہ جگر 1992 میں اداکاری کی اور اس کے بعد رومانوی ڈرامہ اناڑی 1993 دونوں ہی باکس آفس پر کامیاب ہوئی اور اپنے سالوں کی سب سے زیادہ کمائی کرنے والی فلموں میں شامل ہوئی۔ جگر نے اجے دیوگن کے ساتھ کپور کے کئی تعاونوں میں سے پہلی فلم کو نشان زد کیا، جبکہ اناڑی نے اسے رانجھندانی کے مرکزی کردار میں دکھایا، جو ایک شہزادی ہے جو اپنے غریب نوکر دگوپتی وینکٹیش کے ذریعے ادا کیا گیا اس سے پیار کرتی ہیں۔ تو ڈیئر ویورز، 1993 میں کرشمہ کپور کی اگلی 4 ریلیز ڈرامے مقابلہ، جس میں گووندا کے ساتھ ان کے بہت سے تعاونوں میں سے پہلی نشانی تھی، سنگرام، شکتیمان اور دھنوان تھے۔ مقابلہ کے علاوہ ان میں سے کوئی بھی فلم تنقیدی یا تجارتی لحاظ سے اچھے کارکردگی کا مظاہرہ نہیں کر سکی۔ 1994 میں کپور کی 9 فلمیں ریلیز ہوئیں، ان میں سے 4 پریم شکتی، دلارا، انداز اور آتش تنقیدی اور تجارتی ناکامی کا شکار تھیں۔ اس سال اس کی پہلی ہٹ فلم ڈیوڈ دھون کی کامیڈی فلم راجا بابو تھی، جو گووندا کے مد مقابل تھی، جس میں اس نے مدھو بالا کا کردار ادا کیا، ایک پڑھی لکھی مغرور لڑکی جو اپنے منگیتر کی ناخواندگی کا پتہ لگانے پر اپنی منگنی ختم کر دیتی ہے۔ کرشمہ کپور نے اگلا ہٹ ایکشن ڈرامہ خدا میں گووندا کے کردار کی نابینا بیوی کا کردار ادا کیا، جس کے بعد انہوں نے راج کمار سنتوشی کی مشہور کامیڈی فلم انداز اپنا اپنا میں سلمان خان، عامر خان اور روینہ ٹنڈن کے ساتھ اداکاری کی تھی۔ تو ڈیئر ویورز، کرشمہ کپور نے روینہ بجاج کا کردار ادا کیا، جو لندن میں مقیم بزنس ٹائکون کی بیٹی ہے، جو سچی محبت کی تلاش میں ہندوستان کا سفر کرتی ہے اور سلمان خان کے کردار کے لیے آتی ہیں۔ اگرچہ اس فلم نے باکس آفس پر کم کارکردگی کا مظاہرہ کیا، لیکن اس کی ریلیز کے بعد کئی سالوں میں اس نے ایک اہم فرقہ تیار کیا تھا۔ تو ڈیئر ویورز، کرشمہ کپور کے سال کی آخری 2 ریلیز ایکشن ڈرامہ سہاگ اجے دیوگن، اکشے کمار اور نغمہ کے ساتھ، اور کامیڈی ڈرامہ گوپی کشن، سنیل شیٹی اور شلپا شیروڈکر کے ساتھ تھی، جو دونوں تنقیدی اور تجارتی لحاظ سے کامیاب رہیں۔ پہلے میں اس نے کالج کی طالبہ اور دیوگن کی محبت کا کردار ادا کیا، جبکہ بعد میں اس نے ایک پولیس کمشنر کی بیٹی کا کردار ادا کیا جو ایک مجرم سے پیار کرتی ہے۔ 1995 میں باکس آفس پر جواب اور میدان جنگ کے فلاپ ہونے کے بعد کرشمہ کپور نے مالیاتی کا کردار ادا کیا، جو ڈیوڈ دھون کی فلم میں ایک غریب کولی سے شادی کر لی۔ بلاک بسٹر کامیڈی فلم کولی کما کر تجارتی کامیابی کے طور پر ابھری تھی۔ تو
تو ڈیئر ویورز، کرشمہ کپور نے اپنے ابتدائی کیریئر کی جدوجہد پر اس نے کہا کہ جب میں نے پہلی بار انڈسٹری میں قدم رکھا تو میرے لیے چیزیں مشکل ہو گئی تھیں۔